محبوب کی بات آئے سب قوانین منسوخ خر محبوب کی بات آ جائے تو رب ہو کر محبوب کے نام کی قسمیں کھا لے رب ہو کر محبوب کے شہر کی قسمیں کھا لے رب ہو کر محبوب کے شہر کے گلی کوچوں کی قسمیں کھا لے رب ہو کر محبوب کے چہرے کی قسمیں کھا لے رب ہو کر محبوب کی زلفوں کی قسمیں کھا لے رب ہو کر محبوب کے پورے سینے کی قسم کھا لے رب ہو کر محبوب کی آنکھوں کی قسمیں کھا لے رب ہو کر محبوب کے وجود کی قسمیں کھا لے ارے یہ تو محبوب کا وجود تھا رب ہو کر محبوب کے یاروں کی قسمیں کھا لے اس کے صحابہ کی قسمیں کھا لے محبوب کی حلی بین کے قسمیں کھا لے ارے یہ تو حضور کے محبوب کے غلام تھے جب وہ محبوب کے ساتھ گھوڑوں پر چل کے جائیں تو ان کے گھوڑوں کی قسمیں کھا لے اس کی مرضی ہے کیوں قانون منسوخ ہو چکے ہیں قانون پھر یہ تو گھوڑے ہیں ان گھوڑوں کی ٹاپوں سے جب وہ پتھروں پر لگتے ہیں اور چنگاریاں بھی کرتی ہیں مولا مالک ہے چاہے تو ان چنگاریوں کی قسم کھا لے سارا تیسواں پارا ہے بھرا پڑا پڑھ لو گل دبا گھوڑوں کی ٹاپوں سے نکلنے والی چنگاریوں کی قسمیں کھا لے کس نے پوچھنا ہے مولا کیا کیے جا رہا ہے, ہے کوئی پوچھ سکتا کیا مولا کیا کر رہا ہے چنگاریوں کی قسمیں کھا اور پھر جہاں شہیدوں کے گرے جس جگہ دفن کیے جائیں ان کی قبروں کی قسمیں کھا لیں ان کے جہاں دفن ہو جائیں ان کی جگہوں کی قسمیں کھا لیں مالک ہے تو ہر جگہ قوانین ہیں اس نے لگائے ہیں مگر جب محبوب کا معاملہ آئے اس نے صرف ایک قانون رکھا ہے بس کہ عبادت نہیں کرنی عبدہو و رسول کیا عبدہو خدا نہیں بنانا خدا ایک ہے بس ایک قانون توحید رکھا ہے بقایا میرا عقیدہ میرا وجدان اور میری معرفت یہ ہے خدا کی عزت کی قسم سارے قوانین اٹھا دی سب قوانین اٹھا دی کوئی پوچھے کہ حضور کا حق کے ادب کیا ہے حق کے ادب سارے قوانین سے بڑھ کر ادب ہو تو وہ حق کے ادب ہے سب قوانین منسوخ سوائے قانون توحید کے قانون ساری حدیں توڑ دیتا ہے اس لیے فرمایا اتنی تاکیدوں کے بعد فل یفر خوشیاں مناؤ بس اب جب مالک نے کہہ دیا خوشیاں مناؤ اور حد نہیں رکھی اور ایک حد میں نے سمجھا دی کہ حد شریعت کی ہوتی ہے حد حرام کام شامل نہیں کر سکتے وہ حد ہوتی ہے تو جب اللہ پاک نے مزید کوئی حد نہیں رکھی تو کسی مولوی کو اجازت ہے کہ وہ اللہ سے بڑا ہو کر حدیں بنائے ہے اجازت ملا, ملا, ملا مولوی کو بتائیں ملا مولوی خدا سے بھی بڑا بننا چاہتا ہے اس کا محبوب ہے وہ ساری حدیں ہٹا کر خوشیاں دیکھنا چاہتا ہے زمین پر تم حدیں لگا کے اسے ناراض کرنا چاہتے ہو فل یفرہو اتنی تاکیدوں کے ساتھ اتنی تاکیدوں کے ساتھ ہوا آگے ہوا خیرم مما یجمعو مزید اس نے جو میں نے لفظ بولا نا کہ حد اٹھا دی سب حدیں اس کا اگلی آیت میں اللہ نے خود ہی ذکر کر دیا میں ہوا خیرم مما یجمعون یہ آیت مکمل یہاں ہوتی فرمایا یہ جو خوشیاں مناو گے جو کچھ جمع کرتے ہو اس سے یہ بہتر ہے ہوا خیر مما یجمعون جو کچھ جمع کرتے ہو اب اس جمع کرنے میں اللہ نے کسی چیز کی شرط نہیں لگائی خامال جمع کرتے ہو خامال جمع کرتے ہو میری بات سمجھے خا اموال جمع کرتے ہو یا اعمال جمع کرتے ہو مما یجمعون ما کلمہ عام عربی کا قائدہ ہے عربی کا ما کلمہ عام فرمایا جو کچھ جمع کرتے ہو مال والے مال جمع کر لیں اعمال والے اعمال جمع کر لیں عبادت والے عبادتیں جمع کر لیں تبلیغ والے تبلیغ جمع کر لیں نیکی والے نیکیاں جمع کر لیں خیرات صدقہ والے خد کا صدقہ خیرات جمع کر لیں تقریر واز والے تقریریں جمع کر لیں مسجدوں والے مسجد اکٹھی کر لیں مدرسوں والے مدرسے بنا لیں جہاد والے جہاد جمع کر لیں مما یجمعون جو چاہو جمع کر لو جو کچھ بھی جمع کرتے ہو ہو خیرن یہ میرے محبوب کی خوشیاں منانا سب سے بہتر ہے کچھ پلے پڑ گئی ہے بات ہیں بس میں تو دراصل میں نے یہ کتابیں کھولی تھیں تاکہ اس کے اوپر آپ کو محدثین کے کچھ واقعات بتاتا ابھی آج ختم کرتا ہوں اگلے جمعہ پر کر لیں گے آج اسی آیت کی جو لذت ہے حض ہے اسی پر ہی آپ کو روانہ کرتا ہوں جو آیت کی لذت ہے تو صرف یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ خوشیاں صرف ہندوستان میں شروع نہیں ہوئیں یہ اول دن سے عرب و عجم میں اسلام کی تاریخ میں چلتی آ رہی ہیں حرمین مکہ مدینہ میں منائی جاتی تھی لوگوں کو انٹریکشن نہیں ہے بین الممالک صرف کسی کا جانا ہوتا ہے صرف یہاں سے یہ عالم اسلام سے بیچاروں کا حد اور عمرہ کے لیے جانا ہوتا کسی اور جگہ تو انٹریکشن نہیں ہوتا تو باقی پوری عرب دنیا کا کیا عالم ہے ابھی میلاد آئے گا سارا عالم عرب سج دج جائے گا ہر جگہ محافل جشن میلاد کے ہوگیا ہر جگہ اور آئی سے نہیں ہزار سال سے ہوتے ہیں کتابیں کھولی تھی وہ ریفرنسز آپ کو اگلی بار بتاؤں گا انشاءاللہ اگلے جمعہ پر لیکن پھر وہ بات طبیعت آ گئی کہ اس آیت کی تفصیلی تجزیہ سنا دیں آپ اس لیے وہ کر دیا ہوا خیر مما یجمعون کو ذہن میں رکھ لیں کہ جو جمع کرتے ہو اس سے بہتر ہے خرچ کر دو اس سے اچھا اللہ فرماتا ہے لوگوں اس میرے محبوب کی آمد کے وقت پر جو خرچ کرو گے اس سے اچھے خرچ کا موقع پھر نہیں آئے گا یہ تو آیت کی بات ہو گئی اور اس آیت سے سارا کچھ میں نے کیا سمجھا ایک جملے میں میں نے کیا سمجھا بولیے ایک جملے میں میرا مشرب یہ ہے کہ سال کے گیارہ مہینے کیا ہوش میں رہو گیارہ مہینے ہوش میں رہو اور جب یہ مہینہ حضور کے میلاد کا آ جائے جس کے جشن سے اللہ خوش ہوتا ہے ایک مہینے کے لیے ہوش کو چھٹی دے دو عشق میں آ جاؤ جنون میں آ جاؤ گیارہ مہینے عقل سے دوستی رکھ لو ایک مہینہ جنون سے دوستی عشق بھی پیچھے رہ جائے گا عشق بھی ہار مان جائے گا عشق پھر بھی عشق ہے نا محبت محبت ہے عشق عشق ہے اور جنون ہائے جنون ہے <وزنان> ایسی خوشی مناؤ کہ لوگ کہیں یہ پاگل ہو گئے بس یہ سننا چاہتا ہوں لوگ منحاج القرآن سے وابستہ لوگوں کو جب آپ کی خوشیاں گلیوں میں دروازے لگ رہے ہیں لگ رہے ہیں اور اتنی خوشی مناؤ کہ کسی کے بیٹے کا ولیمہ بھی اتنی دھوم دھام سے نہ ہو ایمان پہ دبا آ جائے گا محبت کی چادر پہ داغ آ جائے گا کہ شادی یا ولیمہ کوئی بھی زیادہ خوشی اور دھوم دھام سے ہو گیا اور حضور کے میلاد میں وہ خوشی کم رہ گئی ہائے ہائے جگر پھٹ جائے گا ملا. دبا آ جائے گا محبت پر خیرم مما یجمعون ہر ایک سے بڑھ جاؤ لہذا یہ مہینہ جنون سے مناؤ گیارہ مہینے فنون سے مناؤ علوم اور فنون سے مناؤ گیارہ مہینے علوم و فنون سے مناؤ یہ مہینہ عشق و جنون سے مناؤ یہ میرا مشرب ہے تو انشاءاللہ آپ کو یہ بتاتا رہوں گا اور ایک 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 بات سناتا ہوں صرف ان حوالوں میں سے ایک حوالہ امام ابن کثیر کا نام آپ نے سنا ہوگا حافظ ابن کثیر بڑے نامور عالم نام بر محدث نام بر نامبر نام بر اور یہ شاگرد ہیں علامہ ابن تیمیہ کے یہ بھی عاشق لوگ تھے محبت والے تھے بس انہوں نے بیان کیا امام ابن کثیر کی کتاب ہے البدایہ ون نهایہ. کیا کتاب ہے البدایہ ون نهایہ. اور اس کی جلد نعو اور صفحہ اٹھارہ اس پر انہوں نے ہر صدی میں جیسے جیسے زمانہ آیا تاریخ اسلام کی کتاب ہے نا حضور اللہ علیہ وسلم کے عہد اقدس سے لے کے اپنے زمانے تک پوری تاریخ اسلام کو قبر کیا ہے سیرت النبی سمیت تو سلاطین اسلام اور عمرہ اسلام کو بھی بیان کرتے ہیں حکام سلاطین بادشاہان وقت جو ہوئے ان کے حال احوال بھی بیان کیے ہیں تو جب وہ پہنچے ہیں ایک بادشاہ کے زمانہ پر جن کا نام تھا شاہ ابو سعید المظفر بادشاہ تھا شاہ ابو سعید المظفر انہوں نے بھی بیان کیا اور اسی طرح ایک اور بہت بڑے امام اور محدث و گزرے ہیں ہمارے امام زہبی امام زہبی بڑے امام مورخ اور محدث اونچے مرتبے کے ائمہ محدثین میں ہیں یہ دونوں تو امام زہبی کی کتاب ہے سیر الام انوبلا عالام النوبلا سمجھنے آسان لفظ ہے سیر اعلام عالام ان کی کتاب ہے اس کا والیوم یعنی جلد بائیس اور اس کا صفحہ تین سو چونتیس سے لے کر تین سو سینتیس تک وہ بھی جب ان کے بیان پر آتے ہیں شاہ ابو سعید المظفر اور اس طرح اور محدثین اور مورخین نے بھی بیان کیا امام صبت الجوزی نے بھی بیان کیا بہت سارے اماں محدثین نے ان کا ذکر کیا ہے صرف بتانا چاہتا ہوں وہ بیان کرتے ہیں ان کے زمانے کے لوگ تھے یہ سلطان ابو سعید المظفر یہ سلطان سبکتگین کے پوتے ہیں اور سلطان صلاح الدین ایوبی کے بہنوئی ہیں آپ کو پورا تعارف بھی کرا دوں نا کہ کن کی بات ہو رہی ہے. سلطان صلاح الدین ایوبی کے بولیے ہے سلطان صلاح الدین ایوبی کی ہمشیرہ ان کا نام تھا ربیعہ خاتون ربیع بہار حضور کے میلاد کے مہینے پہ نام تھا ربی ان فی ربی ان فی ربی ربی بہار کو کہتے ہیں تو ربی آ یہ حضور کے شہر میلاد کی مناسبت سے اس نام سے پیار کرتے لوگ رکھتے ربیعہ خاتون ان کا نام تھا سلطان اللہ الدین ایوبی کی ہمشیرہ تھی وہ ان کے گھر تھی سلطان ابو سعید المظفر کی زوجہ تھی آپ سمجھ گیا بات لباس اتنے سادہ نیک سالے متقی سعی العقیدہ اہل سنت صوفی سخی عبادت گزار متور بڑی خوبی عالم خود عالم بھی تھے خود جو لباس پہنتے تھے اس کی قیمت پانچ درم بھی نہیں ہوتی تھی شاہ اربل بھی کہتے ہیں ان کو تو یہ پانچ درم بھی ان کے لباس کی قیمت نہیں ہوتی تھی بڑی سادہ زندگی تھی اور یہ امام ابن کثیر اور امام زاہبی اور سبت الجوزی اور ساروں نے بیان کیا کہ عالم ان کا یہ تھا انہوں نے دو سطریں ان کے تعارف کی دی ہیں کیا اور تیسری سطر سے اینڈ تک امام ابن کثیر نے جو ان کا تعارف کروایا ہے سارا مضمون وہ صرف یہ بیان کیا ہے کہ وہ جشن میلاد مصطفیٰ کس دھوم دھام سے مناتے تھے بس صرف تعارف میں یہی بات ہی لکھی دو سطروں میں ان کی نیکی تقوی دینداری ساری بیان کر دی جسٹ بریفلی دو سطروں میں بقایا سارا بیان ان کا یہ ہے تعارف میں کہ یہ وہ تھے جو اس شان سے حضور کا میلاد مناتے تھے تین لاکھ دینار ان کا حضور کے میلاد النبی کے جشن کا بجٹ تھا آپ دیکھ لیں آج سے سات آٹھ سو سال پہلے سلطان صلاح الدین ایوبی کا زمانہ آٹھ سو سال آٹھ سو سال پہلے لوگ تو یہ کہہ سکیں گے نا بھئی یہ شاید ملاد النبی کی خوشیاں پاکستان اور انڈیا میں شروع ہیں میں تو آپ کو بتاؤں گا کہ یہ ہزار سال کی تاریخ اسلام کی پڑی ہے آٹھ سو سال پہلے سلطان صلاح الدین ایوبی کا زمانہ تو اس میں سلطان ان کے جشن میں سلطان صلی الدین ایوبی میزبان بہن تھی ربی خاتون سلطان صلاح الدین ایوبی شریک ہوتے ہوں گے یا نہیں میری بات آپ سمجھیں ایک ہی تو خاندان تھا کل دنیا کے سلاطین آتے ہیں، مشائخ آتے ہیں اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ ہر وقت سلطان صلی الدین ایوبی کے ساتھ اور وہ ان کے ساتھ رہتے تھے جڑے رہتے تھے اور بڑی محبت تھی ان کو اور اسی محبت کی وجہ سے اور ان کی نیکی اور تدین کی وجہ سے سلطان صلی الدین ایوبی نے اپنی امشیرہ ربیعہ خاتون کی اس سے شادی کر دی تھی یہ امام زہبی نے لکھا ہے اب وہ نیکی کیا تھی جو سلطان صلی الدین ایجوبی کو پسند آئی اور اپنی ہمشیرہ ربیعہ خاتون کا رشتہ دے دیا جس سے ان کو ان سے پیار تھا کہ بڑا عاشق رسول ہے وہ یہ تھا سنا رہا ہوں تین لاکھ بجٹ تھا سونے کے دینار کا آج کل تو سونے کے دینار رہے نہیں آج کل تو نہیں رہے تو یہ تو کوئی ساٹھ آج کل کا بھی حساب کوئی اگر ہوتا تو ساٹھ کروڑ روپیہ بنتا ہے تین لاکھ بتائیں بھی فل پاور آئے ہوئے ہیں تین لاکھ دینار کتنا بنتا ہے چھ سکسٹی کروڑ تقریباً ساٹھ کروڑ روپیہ کے لگ بھگ بنتا ہے اور اس زمانے پتہ نہیں کتنے وزنی تھے سونے کے دینار اگر اس سے بھی زیادہ قیمت ہو تو ممکن ہے چھ ارب بن جائے ممکن ہے ساٹھ کروڑ کی بجائے چھ ارب بن جائے اب یہ مسکت امان اور کویت کے جو دینار ہیں وہ دو دو سو روپئے کے ہیں ایک دینار دو سو روپے کا کاغذ کے ہیں دینار اور اس وقت تو پورے سونے کے ہوتے تھے اور بعید نہیں ہے کہ تولہ آدھا تولہ کا ہی ایک دینار ہو آدھے تولے کا ممکن ہے آدھے تولے کا ہی دینار ہو اور ایک دینار ہم تو دو سو روپے کے حساب سے لگا رہے ہیں نا بیٹھے اگر ایک دینار سونے کا ایک تولے کا ہے تو آٹھ ہزار روپے کا تو ایک تولہ ایک دینار بن گیا آدھے تولے کا ہے تو چار ہزار روپے تین ہزار روپے کا دینار بنا تو تین چار ہزار کو اگر آپ چھے ماشے تین چار ہزار کو تین لاکھ سے ضرب دیں تو یہ تو شاید چھے ارب روپیہ بن جاتا ہے تو ساٹھ کروڑ یا چھے ارب روپیہ کیا یا چھے ارب روپیہ ان کے میلاد پاک کے جشن کا بجٹ تھا علامہ سید علی غزنفر قراروی صاحب دامت برکات ہم غور سے سن لیں یہ بجٹ تھا میلاد کا اب میں دیکھتا ہوں کہ علامہ قراروی صاحب تحریک مناجر قرآن میں شور شرابہ ڈال کر کتنا بجٹ میلاد کا اس سال منظور کرواتے ہیں ہیں جی اچھا تو ساٹھ کروڑ سے چھے ارب تک بجٹ تھا اور وہ کہتے ہیں پانچ ہزار بکرے ذبح ہوتے ہیں جشن تو مہینہ پورا چلتا مگر جو ضیافت ہوتی ایک دن کی اس میں پانچ ہزار بکرے زبا ہوتے دس ہزار مرغے پکتے یہ امام ابن کثیر بیان کر رہے ہیں کوئی بعد میں اگر کہنا چاہے کہ قادری صاحب بکرے مرغیاں گن رہے ہیں تو میں نے نہیں گنے بابا مجھے معاف کر دیں یہ امام ابن کثیر نے گنے ہیں میں تو صرف ان کا لکھا ہوا سنا رہا ہوں میں تو نہیں تھا اس وقت گننے والا پانچ ہزار بکرے کہتے ہیں ذبح کرتے دس ہزار مرغے ذبح ہوتے اور ایک اور پرندہ لکھا ہے زبدیہ وہ ایک لاکھ کی تعداد میں ذبح ہوتا ایک لاکھ کی تعداد میں تو, تو میں یہ عرض کر رہا تھا تیس ہزار تھال کہتے ہیں میٹھی چیزوں کے سویٹس کے بنتے اور پھر اس طرح علاوہ اس کے وہ میلاد کی ضیافت کے لیے ایک لاکھ دینار حرمین شریفین بھیجتے دار ضیافت کو الگ دیتے اس تقریب کے علاوہ تاکہ پورا مہینہ حضور کے میلاد کا لنگر مہمان خانے میں بھی چلتا رہے لاکھ دینار ان کو دیتے اس کا مطلب ہے کہ دو ارب روپیہ اس لنگر خانے کا ہو گیا چھے ارب روپیہ اس ایک دن اور رات کی ایک ضیافت کا ہو گیا میلاد گرینڈ ڈنر کا ہو گیا گرینڈ ڈنر آف میلاد اور پھر فرماتے ہیں کہ اسی طرح حجاز حرمین میں وہاں بھی تیس ہزار دینار حرمین شریفین کے لیے بھیجتے ہیں میلاد کا تیس ہزار دینار یہ کوئی آپ سمجھ لیں کہ ایک ارب یا پچھتر کروڑ روپیہ بن گیا نا یہ حرمین شریفین میلاد کے لیے بھیجتے ہیں اور اس کے علاوہ پھر خیرات ہوتا اور اس میں پھر محفل میلاد ہوتی محفل نعت ہوتی ایک عظیم امام حدیث اور محدث امام ابن دہیا کلبی انہوں نے حضور کے مولد پر جو کتاب لکھی تھی ان کے زمانے میں تھے وہ وہ کتاب میلاد النبی کی مولد النبی وہ پڑھتے اس محفل میلاد میں آقا علیہ السلام ان کا نام تھا التنویر فی مولد البشیر النظیر شیخ امام ابو الخطاب بن دہیا اور دنیا کے محدث مفسر مشائخ علماء آئمہ محبین اس مجلس میں آتے اور بڑے بڑے آئیمہ محدثین نے لکھا ہے کہ ہم نے بھی شرکت کی خود بیان کرتے ہیں مختلف جب ابن کثیر بیان کرتے ہیں تو اپنی شرکتیں کہیں بیان کرتے ہیں ملا علی کاری اپنا بیان کرتے ہیں امام جلال الدین سیوتی نے بھی ان کو بیان کیا یہ سارا ملا علی کاری نے بھی بیان کیا یعنی اس کی دھوم تھی دنیا میں یہاں ایک مغالطہ پایا جاتا ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے بنیاد رکھی میلاد کے جشن کی یہ غلط ہے یہ بانی نہیں یہ بانی میلاد تو صدیوں ان سے بھی پہلے سے حضور کی امت میں چلا آ رہا تھا ان کا نام تو معروف ہوا شاہ اتنے شہانہ طریقے سے دھوم دھام کے ساتھ جو انہوں نے منایا اتنا خرچ اور دھوم دھام سے نہیں ہوتا تھا یعنی یہ تو نمبر لے گئے سعادت لے گئے سبقت لے گئے یہ تو سبقت لے گئے ورنہ بانی یہ اور امام ابن کثیر نے پورا بیان کیا امام صابی نے ہرگز ان کو بانی نہیں لکھا وہ تو ان کے احوال میں سے ایک واقعہ بیان کرتے ہیں اور میں بیان کروں گا اس سے پہلے سے بھی ابن بطوطہ مکہ اور مدینہ کے میلاد بیان کرتے ہیں وہ ان سے کہیں پہلے ابن جبیر بیان کرتے ہیں تو ہزار سال پہلے کے حوال بھی ہیں لہذا یہ محفل میلاد ہوتی اور وہ پھر جبے بناتے آئمہ کو بشائق کو بڑی بڑی ہستیوں کو علامہ علی غزنفر قراروی صاحب جیسے اور علامہ مذہب مسکین فیض الرحمان صاحب جیسے ان ہستیوں کو مشائخ کو جبے پہنائے جاتے یہ میں نے اس لیے کہا نا کہ ملاد میلاد آ رہا ہے ان کو جبے پہنائے جائیں جبے پہنائے جاتے سبز جبے ہوتے ہیں ان کو امامے دیے جاتے اعلیٰ لباس ہزار ہا کی تعداد میں پنائے بنائے تقسیم کیے جاتے اور پھر اس میں پھر محفل میلاد ہوتی محفل قیرات اور تلاوت قرآن ہوتی محفل نعت ہوتی اور جب میلاد کا دن آ جاتا سارا دن ظہر سے لے کر فجر تک کیا ظہر سے لے کر فجر تک صاف ظاہر رات کا لنگر ہوتا کھانا اور نمازوں کے وقفے ہوتے ہوں گے ان وقفوں کو چھوڑ کر زہر سے فجر تک محفل سیما چلتی تھی محفل اور یہ کوئی چشتی نقشبندی قادری سربردی تو نہیں تھے سلاطین تھے یعنی ہر ذوق کے جو مشائع صوفیاء علماء آتے سب ذوق جمع کیے جاتے جیسے منہاج القرآن میں سب امت کے ازواق جمع کیے جاتے ظہر سے فجر تک محفل سما ہوتی اور آخری بات جو کہنا چاہتا ہوں امام ابن کثیر نے لکھی وہ میں جملہ پڑھ رہا ہوں ان کی خاطر اور فرماتے ہیں امام ابن کثیر وَيَعْمَلُ امان سِمَاعًا مِنَ سیما إِلَى الْفَجْرِ ظہر بِنَفْسِهِ و یار زہر سے فجر تک محفل سما ہوتی اور حضور کے میلاد کا کلام پڑا جاتا اور حضور کی میلاد کی خوشی میں یہ مشایخ اور صفیہ کے ساتھ مل کر خود سلطان ابو ظفر رقص کرتا تھا نفس نفیس حضور کی ملادت کی خوشی میں ان صوفیاء مشایخ اور عاشقوں کے ساتھ رقص کرتا تھا زمانے تو وہ تھے حضور کے اور محبت کو منانے کے ہم تو کس روکھے زمانے میں آ گئے ہیں وادیاں روکھی سوکھی فصلیں سوکھی گلیاں سوکھی دل سوکھے سینے سوکھے اجڑے ہوئے دور میں آ گئے اب لوگوں کو بتا کر بیج بو کے اگانا پڑتا ہے سارا آیا. وہ دور تھا جب عشق اور محبت رسول کی نہریں اور دریا بہتے رہتے تھے تو آج آپ کو اتنی بات پہ اکتفا کر کے خوشخبری سناتا ہوں کیا خوشخبری کہ اس سال سے میں نے فیصلہ کیا ہے اور تحریک منہاجر القرآن نے میٹنگ کر کے ارینجمنٹ کر لیا ہے فیصلہ میں نے تنہا کیا کسی سے میں نے مشورہ نہیں کیا اور فیصلہ کر کے تحریک مناجر القرآن کے قائدین کو درخواست کی میری عارضو ہے کہ منہاج القرآن اس سال سے یہ کام بھی شروع کر دے کیا کہ اس سال ملاد پاک کی بڑی کانفرنس تو ہوگی بارہ ربیع الاول کی رات انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مینار پاکستان پر اس سال کی کانفرنس کہاں ہوگی مینار پاکستان پر ہوگی اور اس کے بعد وہاں دوسرے گراؤنڈ میں جشن ہوگا کمکمے ہوں گے روشنیاں ہوں گی اور اس کے ایک ہفتہ بعد مناجر قرآن پارک میں دو مرتبہ وہ ایک تھا دو مرتبہ یہاں گرینڈ میلاد ڈنر ہوگا ضیافت میلاد ہوگی ہماری خواہش ہے انتظام کریں گے تقریباً دو لاکھ آدمیوں کو حضور کے میلاد کی خوشی میں کھانا کھلایا جائے دو لاکھ آدمی جشنِ میلاد مصطفیٰ بارہ ربیع الاول کی رات وہاں بھی ضیافت ہوگی جو پاکستان بھر سے آئیں گے وہاں کھائیں اور پانچ چھ دن بعد جو ہفتہ آئے گا پھر اس مناج القرآن پارک میں پھر ضیافت میلاد مصطفیٰ ہوگی جو وہاں کھا گئے پابندی نہیں یہاں بھی آ کے کھائیں اور جو دس بار کھا سکتا ہے دس دس بار آ کے کھا اس کے لیے ایک ہزار بکرا انشاءاللہ اس سال ذبح کیا جائے گا بولیے کتنا ایک ہزار بکرا ذبح کیا جائے گا اس سال انشاءاللہ شاء تعالی اور اس کی اعلان عام اجازت عام دے رہے ہیں ہوگا یہ ہر شخص کی طرف سے جو حصہ لینا چاہے اجازت عام ہے ہر شخص کی طرف سے اس کے نام کا ایک بکرہ لیا جائے گا حضور کے میلاد کے لنگر کے لیے اور وہ جو لنگر ہوگا اس میں پھر کیٹرنگ کا حصہ بھی ہر آدمی کے حصے میں جتنا خرچ پڑا ڈال دیں گے برتن کا لائٹنگ جو جشن میں ہے اس کا حصہ بھی ڈال دیں گے تو مرکز والوں نے کیلکولیٹ کیا ہے کہ بکرا دیگ کیٹرنگ لائٹنگ جشن کا سارا ملا کر چھ ہزار میں وہ فی کس مینج کر لیں گے کتنا پانچ ہزار کے لگ بھگ میں یا پونے پانچ میں پانچ ہزار کے لگ بھگ انشاءاللہ یہ بکرا لے لیں گے ایک ہزار کچھ زائد ڈالنا بھی پڑا تو ہم اپنے فنڈ سے ڈالتے رہیں گے تو باقی چاول دیگ پکائی اور سارا لائٹیں کیٹرنگ ڈال کر چھ ہزار روپے کا یونٹ ہوگا ایک بکرا دیگ سمیت اور میں انشاءاللہ اس کا آغاز کر رہا ہوں اور بارہ دن ہمارے ہاں تو محفل میلاد چلے گی جلوس مشل بردار اور اس کے بعد ہر رات گھر پہ لنگر اور حضور کی میلاد کی مختصر محفل تو بارہ بکرے اور بارہ دیگیں ہمارے گھر سے ہوں گی انشاءاللہ بارہ بکرے اور دیگیں ہمارے گھر سے ہوں گی ابتدا کر دی میں نے تو جس نے حصہ اس مگر حصے کی دو طریقے ہیں ایک تو جو پورا یونٹ اپنا بکرا اور دیگ حضور کے میلاد میں کرنا چاہے اس کو تو بتا دیا اچھے باقی لوگ جو اس سے کم کی طاقت رکھتے ہوں پورا نہ کر سکتے ہیں اور وہ چاہیں کہ محروم نہ رہیں حضور کے میلاد میں ہمارا حصہ پڑ جائے ان سب کو بھی حضور کے عاشقوں کو اجازت عام ہے یونٹ بتا دیا خوش نصیبی ہوگی کہ وہ حضور کے ملاد کے لیے ایک بکرا دیکھ کا پورا یونٹ ڈالے جس کی اتنی استطاعت نہیں وہ جتنا کر سکے وہ ان کے لنگر میں حضور کے میلاد کے جشن اور ضیافت میلاد کے لنگر میں ڈال سکتا ہے اجازت عام ہے اس کی بھی تحریک چلائیں آپ اب میں دعا کر کے اٹھتا ہوں وما علینا الا البلاغ والسلام علیکم